نہیں سر ہم کوئی نعرہ نہیں لگائے ہم کو, وہ ہمارے ہم وہاں منشی ہیں, ہم کام کرا تھا سر, ہم کو جو ہے زبردستی اس میں پھنسا رہا ہے, ہم کو پولیس لے کے آئیے سر, ہم کو زبردستی وہاں پبلک موومنٹ ہو گیا تھا, ہم کو پولیس پکڑ کے لائیے یہاں پہ, ہم نہیں لگائے سر نعرہ, کوئی نعرہ نہیں لگائے, سب جھوٹ بات ہے. تو پچھلے کئی دنوں سے وہ مطلب اب شبدوں کا پریوگ کرتے تھے کہ بھارت ماتا کے ورودھ نعرے لگاتا تھا, پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتا تھا, اور اس کو کئی انیہ پرکار سے بھی وہ ابھدر بھاشا کا پریوگ کرتا رہتا تھا. آپ دیکھیے کس پرکار سے بھارتیہ سینا کے ورودھ پاکستان زندہ باد کے نعرے اور گو ماتا کے لیے کس پرکار سے ابھدر بھاشا کا اس نے پریوگ کیا. یہ دوبا میں سوچنا آئی تھی کہ جس میں چکئی کے کچھ پبلک نے سوچنا دی تھی کہ ایک ویکتی ہے جو کہ پاکستان مدا پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہا ہے, تو اسی سوچنا پہ کو ہم نے اٹینڈ کیا اور ابھی تتکال اس ویکتی کو پوچھ تاچھ کے لیے لیا گیا ہے اور تحریر مل گئی ہے, آوشیک کارروائی کی جائے گی.